شراب تہ چیٚے سۄ تہِ چھس نہ بربٲدی. لاسٹ حدیث حضرت ابو ہریرہ روایت کران بیان کو رسول اللہ فرموک صحابہ اللہ تعالیٰ ہن کھیو قسم. کیا کھیون؟ کیا قسم؟ مے چھ پننہ عزت قسم. کمیک؟ یم انسانن یوز شراب قطر چی یوز شراب تمس چاو ناو جہنمس مز کیا نہر گوتا. اکس حدیثس مز تینت الخبال اکس مز اسارت اہل النار. اما تہ کیا گو؟ گوڈ ونان نہر گوتا کیا گو؟ نہر گوتا گو یمو خاتونو دنیاس مز بدکاری چھ کرمز پتہ چھک نہ توبہ کورمت. تمن گژھن جہنمس مز شرم گاہ کہ ناپوکیز نہر چالو سو یہ تترائی چانان شرابی. اور نبی صاحب فرمو اللہ تعالیٰ قسم کھیم ضرور چانا وقت. دویم چیز فرمک تینت الخبال تی کیا گو؟ فرمک تی گو اسارت اہل النار. تی کیا گو؟ فرمک اس جہنم پاک نیر غلاظت عرق و اہل النار بی پشین عورت یہ تتراؤنا یہ ناپوئی کی پیشاب وغیرہ یہ شرابن چاؤنا. صحیح مسلمس مز حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یتوی یوت کت فرمک یم اخ قطر چو شرابک تمس چھ حوض کوثرس پہ میانہ اتھچ تریش تو حرام. یمس حوض کوثر تو حرام گو تمس پیو نہ تاون. یمن تمام گنہن ہز جڑ چھو پائی کیا گئی بے نمازی. کیا ژے نماز؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. کامیابی کت گنہو نش کس بچائی چھے؟ یل چھ بچک تیلی گشک نہ کامیاب. تیلی چھ قرآن پاک ونن ان للمتقین مفازا. کامیابی چھ تمن یمو تقوا پر حاصل. اور تقوچ گۄڈنچ علامت چھ پانچ وقت انشاءاللہ پرو توبہ کرو انشاءاللہ. تلیو ات اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اش گواہی دیوان اللہ تعالیٰ چھو سون معبود برحق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سند بند آخری رسول. اش توبہ کرن شرکس کفرس بدعتن بنمازی قرآن نپرنس شراب چنس حرام کھینس دھوکہ دنس. اس کرو ازکہ بعد خدائی سنز بندگی نبی صبن غلامی تمس دمو نہ تکلیف کی انشاء اللہ. یا اللہ سون توبہ تھو قبول. دعا دعا کرو زو منٹ روپئے. الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. یا اللہ سنس حالس پر رحم. یا اللہ یت مجمس پر دستگیری رحم و کرم کر. یا اللہ یا اللہ اس کر ہدایت ہدایت کاملہ کرتا سو ہدایت یم پت نو گمراہ گسو کی. یا اللہ سنس مولس ماجی ہدایت بنن باین ہدایت یت مجمس ہدایت یت علاقس ہدایت بیمارن شفا حاضر بیمارن شفا گرن اندر یم بیمار تمن شفا ہسپتال کن بیمارن شفا. یا اللہ ہسپتالو نش نجات دوا ورائی کر شفا دا گمتن اروہن مغفرت سنس مولس ماجی مغفرت نانہ بڑ بس مغفرت بنن دبائن مغفرت یم زان ہوک تمن مغفرت ستن نسلن پیرن تانم گزریمی تمن مغفرت پتھر پیمتن دستگیری کوئر ماجن پرد پوشی گ
قبرمايدن ياري بأولادن صالح أولاد بجورن صالح جور بروزگارن دوت روزگار بروزگارن حلال روزگار بروزگارن پاک رزق يا الله يم بچ بچ برن يم کرو کامیا کامرنی کرو کتا يم يور يم دور دور پیٹ پر يم تو کرو کامیا يمن تو دي کامیا يس حاجت سکر روا نیخ تمنا کر پور يا الله نیخ آرزو کر پور يا الله يم خواب سکر سپور يا الله جوان لاگو نماز کن جوان لاگو قران سکن جوان لاگو دین سکن بزرگن پوشناو کٹھن ہند ہوش عمرن برکت سانین ماجن بینن عزت سرچ پردس رچ قسمت رچ جادوگری نش نجات سحر نش نجات آدم قہر نش نجات نظر لگنے نش نجات ایکسیڈنٹو نش نجات گائلاتو نش نجات بلڈ کینسر نش نجات تھرپیو نش نجات شوگر دائدو نش نجات ہارٹ دمارو نش نجات رحمان خدائے کمر دائدو میاد دائدو نش نجات کل دائد تو دن دائد نش نجات یا اللہ رحمت نظر ترا دستگیری ہز نظر ترا کرمچ نظر ترا واریا دعا خطر ان تم کر ہائر مشکل یا اللہ یہند یتن جمع گسن تھو قبول ہم سوز سری ہدایت سان مغفرت سان حاجات پور کر دیا اللہ اس حاج تو آمت سہ کر عطا مغفرت سان اس پہ ترا رحمت نظر رحمان خدائے رحم کر امتس ظلم نش نجات قہر نش نجات جبر نش نجات ہم ساری دعا کر قبول بد فعل رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آمین وسلم اللہ.